حضرت تیری امام اعظم نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، وہ پیچھے دیکھ کے مسجد، مسجد مبارک، یہ انٹرنس مسجد کی، اور ادھر جائیں اندر تو لیفٹ سائڈ پہ آپ کا مزار پر انوار ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہم صلی علی سیدنا محمد و آل محمد و صحابہ محمد و بارک وسلم وصلی علیہ. یہ حضرت امام اعظم نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار پر انوار ہے. حضرت امام اعظم کے بارے میں کون نہیں جانتا، سارے آئمہ امام اعظم رحمہ اللہ کے صدقے سے فیض یاب ہو رہے ہیں. کئی کتب، کئی غوث، کئی ابدال جو ہیں وہ آپ کے مقلد، جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا تھا اللہ تعالیٰ ان کے صدقے سے ان سب کی دعائیں جو ہیں وہ قبول فرما لے، اور جنہوں نے سلام پیش کیا وہ سلام آپ کی ان کی بارگاہ میں دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب سلامتی ان پہ نازل فرمائے، رحمت نازل فرمائے. وفنا وغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه محمد وبارك.